آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ اور بالوں کی حیثیت. حدیث نمبر 26 ہے, عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیض کانما صیغ من فضۃ رجل الشعر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کا رنگ ایسا سفید تھا کہ گویا آپ کو چاندی سے بنایا گیا ہو. آپ کے بال معمولی گھنگریالے تھے, آپ رجل شعر تھے یعنی معمولی گھنگریالے بالوں والے تھے. امام ابن حزم نے کہا رنگ کے اعتبار سے نہ تو آپ بہت گورے تھے بالکل سفید, نہ گندم گو تھے بلکہ رنگ سفیدی کے ساتھ سرخی مائل تھا. چہرہ چودھویں رات کے چاند کی طرح چمکتا تھا, روشن اور چمکدار. سر کے بال نہ بالکل سیدھے تھے نہ بالکل پیچیدہ بلکہ پیچیدگی کے ساتھ گھنگریالے تھے, یعنی ہلکی سی پیچیدگی کے ساتھ ہلکی سی لہر آتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں میں یہ جوامع سیرہ کی روایت ہے.